محکمہ موسمیات کے مطابق شمال مشرقی علاقوں سے گرد آلود ہوائیں 45 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چل سکتی ہیں، جن کے ساتھ شہر میں مطلع جزوی ابر آلود رہنے اور بوندا باندی ہونے کا بھی امکان ہے۔ شہر قائد میں کم سے کم درجہ حرارت 24 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 34 سے 36 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہنے کا امکان ہے۔ نمی کا تناسب 30% ہے۔ موسم کا حال بتانے والوں کے مطابق بدھ سے جمعے کے درمیان مکران کے ساحل اور سندھ کے زیریں علاقوں میں تیز ہواؤں اور بارش کا امکان بھی ظاہر کیا گیا ہے۔ سمندر میں طوفانی لہروں کے پیش نظر 5 نومبر تک سی ویو، ہاکس بے، سینڈز پٹ، کیپ ماؤنٹ اور گڈانی جانے پر پابندی لگانے کے علاوہ کراچی، بدین اور ٹھٹا کے ساحل پر جانے، مچھلی کے شکار اور کشتی رانی پر بھی 5 نومبر تک پابندی عائد کر دی ہے، جبکہ شکار کے لیے سمندر میں موجود مچھروں کو واپس بلا لیا گیا ہے۔